ناران کا غان میں برفباری، میدانی علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری۔ لینڈ سلائڈنگ کے باعث تحصیل بالاکوٹ کی جزوی سڑکیں بند، شوگران آنے والے سیاحوں کو مشکلات کا سامنا۔ بارش اور برفباری کی وجہ سے سیاحوں کی مشکلات مزید بڑھ گئی۔ شوگران سے ڈسٹرکٹ میڈیا کے نمائندے وسیم کی بھیجی گئی، دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ شوگران کو ملانے والی سڑک جزوی لینڈ سلائڈنگ کے باعث بند ہے۔ کھولنے کے لیے مقامی لوگ، ٹرانسپورٹر، مالکان ہوٹل متحرک دکھائی دے رہے ہیں۔ تاہم ضلع اور تحصیل انتظامیہ کے علاوہ کیڈی اتھارٹی ناران کا غان کی معنی خیز خاموشی سوالیہ نشان بنتی جا رہی ہے۔ ہزاروں روپے ٹیکس لینے والے ادارے اہلکار تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سیاحتی علاقوں پر جب بھی کوئی مشکلات آتی ہے تو کیڈیے نے ہمیشہ پیٹ ہی دکھائی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ وسیم نواز، شوگران۔